अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। व्यूवर, आज हम आपको एक ऐसे मज़ार की तरफ लाए हैं जिस मज़ार को बहुत कम लोग जानते हैं। इस मज़ार में एक ज़िंदा करामत मौजूद है और जिसको लोग मानते भी हैं और उसका इकरार भी करते हैं। ये करामत देखने के लिए कई लोग इधर आते हैं, उनको ये चीज़ बताई जाती है, लेकिन बहुत कम लोगों ने इस तरफ तवज्जो की है। करामत का मतलब तो यही होता है बुजुर्गी, फजीलत या कोई अनोखा काम। तो ये जो हमारे औलिया अल्लाह हैं, सूफिया हैं, लोग इनके मज़ारों पर आते हैं, अपनी दुआएं मांगते हैं और वहाँ से कुछ फैज़याब भी होते हैं और कुछ फैज़याब नहीं भी होते हैं, ये लोग कहते हैं। इसीलिए ये जो सिस्टम है तज़ाद का शिकार है। मानने वाले भी हैं और ना मानने वाले भी हैं, लेकिन मानने वालों और ना मानने वालों को एक दूसरे के अकायद का एहतराम करना चाहिए। किसी भी बंदे ने आज तक अपने बुजुर्गों की कब्र पर जाकर खाना नहीं बांटा और ना ही देगे बांटी हैं, लेकिन इन बुजुर्गाने दीन की ये फजीलत है कि जो भी इनके पास आता था इनसे खाली हाथ नहीं था जाता। जब ये लोग हयात थे, मरने के बाद भी कहा जाता है कि बुलिया असा मरना नहीं, 2 रुपया कोई हो। यानी मरने के बाद भी यहाँ पर लोगों को खाना, पानी, दाना, हर चीज़ दी जाती है। इसलिए है, कहा जाता है कि ये बुजुर्ग जब तक जिंदा थे लोगों को खाना खिलाते थे, हाथ से देते थे, लोगों की बीमारियां भी दूर कर देते थे। इनके पास तिब, हिकमत और दानाई का इल्म भी होता था। इसीलिए ये बिला तफरीक मज़हब हर एक के काम आते थे। तो आप जब भी ऐसे मज़ारों पर जाएंगे आपको हर किस्म के लोग मिलेंगे वहाँ पर, हिंदू भी, सिख भी, ईसाई भी, मुसलमान भी। मैं बात कर रहा था खाना यहाँ ही क्यों लोग आकर बांटते हैं, तो इसका एक ही मकसद है कि चूंकि इन बुजुर्गान दीन ने अपनी ज़िंदगी में लाखों लोगों को रोज़ाना खाना खिलाया, लाखों लोगों को। अब आप कहते होंगे कि ये लाखों लोगों को खर्चा कैसे पूरा करते थे, तो भाई इसकी ज़िंदा मिसाल दौरे जदीद में इसकी जिंदा मिसाल हमारे पास अब्दुल सत्तार ईदी भी हैं, जिनके पास अरबों रुपए का फी सबीलिल्लाह स्ट्रक्चर था। अस्पताल थे, एम्बुलेंसें थी लोगों के, और दुश्वार गुजार इलाकों में भी हादसा होते थे, वो पूरे अपने एम्बुलेंस के ब्रिगेड के साथ वहां पर पहुंच जाते थे। उनके पास कहाँ से आता था पैसा, क्योंकि उन्होंने भी हमेशा गरीबों पे लगाया, मुहताजों पे लगाया, और जो जख्मी होते थे उन पे लगाया। और जब उनका इंतकाल हुआ तो उनके लिए टीवी पर हर न्यूज़ का असर रोया था। तो व्यूवर, ये जो होते हैं ना बुजुर्गान दीन, तो इनका जो होते हैं ना माली हालात, आप उसके बारे में कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि इनके पास उस वक्त भी दुनिया के खजाने मौजूद थे। ये लोगों को बांटते थे और मरने के बाद भी, दुनिया से पर्दा करने के बाद भी ये लोगों को खाना खिला रहे हैं, पानी पिला रहे हैं। लोग इनके पास आते हैं, आराम करते हैं, सुकून पाते हैं। ये यहाँ पर आने वाले सब लोग कहते हैं कि उन्हें कुछ ना कुछ मिलता है, इसलिए वो इधर आते हैं। मज़हब के लिहाज से या फिरके के लिहाज से कुछ लोग ये बातें नहीं मानते, लेकिन ये सब चीज़ें ना किताबों में लिखी हुई हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो बुजुर्गान दीन थे ये आखिर लोगों को क्यों खिलाते थे। ये उस दौर की बात है जब बादशाहत का निज़ाम था। बादशाहत के निज़ाम में बादशाह शहजादी और उनके अहलो याल ही अमीर होते हैं, वही खाते हैं पेट भर के, अवाम के लिए कुछ नहीं होता। अवाम तो उनके लिए मेहनत करती है, उनको मालिया देगी, उनको तावान भी देगी, उनको जजिया भी देगी जो गैर मुस्लिम है। तो ये बादशाह हर चीज़ लूट लेते थे। तो इन लोगों को ना लोगों को ये बुजुर्गान दीन ही सहारा देते थे।
تو یہ سہارا دینے کا ان کا یہ مقصد تھا کہ وہ بادشاہی نظام کے خلاف تھے اور وہ ہزاروں لوگوں کو اکٹھا بھی کر لیتے تھے، لیکن وہ ان لوگوں کو بادشاہ وقت کے ساتھ لڑواتے نہیں تھے، وہ لوگوں کی جانوں سے نہیں تھے کھیلتے۔ تو اس لیے جب تک وہ زندہ رہے انہوں نے لوگوں کے مسائل ہی حل کیے۔ لوگ کہتے ہیں جی یہ صوفیہ خدر کا لباس پہنتے تھے، یہ بالکل خدر کا لباس پہنتے تھے، سادہ رہتے تھے، کیونکہ یہ جانتے تھے کہ جو ان کے پاس آ رہے ہیں لوگ یہ ان اپنا بھی ان جیسا حلیہ بنائیں، تو یہ غریبوں میں مل کر غریب ہی رہتے تھے، اس کو یہ کہتے تھے مساوات۔ تو ویور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس مزار کے اندر نا ایک زندہ کرامت موجود ہے۔ آئے میں آپ کو دکھاتا ہوں، میرے ساتھ ساتھ آئیں، یہ آپ کو دکھاتے ہیں، ان کی ایک بہت بڑی کرامت ہے جس کو آپ کو ماننا پڑے گا۔ اس کے اوپر اگر کسی کو کوئی اعتراض ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے تو وہ کمنٹ سیکشن میں آ کر یہ بتا سکتا ہے۔ یہ 35-40 سال پہلے ایک کونسلر نے نا یہاں پر اپنے سرکاری دباؤ کی وجہ سے نا مزار کے احاطے میں نا ٹیوبویل اور موٹر کا انتظام کرنا چاہا، لیکن ویور لوگوں نے بتایا بھی کہ یار یہ مزار کے احاطے میں ایسی چیز ممکن نہیں ہے، بڑا شور ہوتا ہے۔ اس وقت کے مجاور نے بھی کہا آپ یہ کام نہ کریں، لیکن یہ لوگ باز نہیں آئے، انہوں نے مزار کے احاطے میں کہا جی ہم نے یہاں پر موٹر لگانی ہے۔ تو اس وقت اس دور کے مجاور نے کہا تھا چلو ٹھیک ہے، تسی یعنی آپ موٹر تو لگا لو گے، ٹیوبویل بھی لگا لو گے، لیکن چلاؤ گے کیسے؟ یہ چلنا ہی نہیں۔ تو ویور یہ آج تک نہیں چلا، آج تک یہ آن نہیں ہوا، اس کو زنگ لگ چکا ہے، اس کی تو اب جالیاں بھی ٹوٹ گئی ہیں جو اس کے ارد گرد ہوتی تھی۔ تو یہ ہے ان کی ایک زندہ کرامت کے مجاور نے کہا تھا یہ چل ہی نہیں سکتا، حالانکہ یہ بڑی سرکاری سرپرستی میں سارا کام ہوا تھا، سارا کام سرکاری سرپرستی میں ہوا تھا۔ مجاور نے منع کیا تھا احاطے میں نال گئے، شور ہوتا ہے، یہاں پر لوگ آتے ہیں سکون کے لیے، اس کی گڑگڑ سے بہت بے رامی ہوگی، پیر صاحب کو بھی بے رامی ہوگی، یہ مجاور صاحب نے کہا تھا۔ اور پھر انہوں نے کہا تھا کہ آپ یہ کرامت، انہوں نے کہا تھا کہ آپ اس کو لگا تو لو، میں پھر دوبارہ لیکن یہ آن نہیں ہوگی۔ تو ویور یہ 35-40 سال سے بالکل آن نہیں ہوئی۔ تو اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ ان اولیاء اللہ نے بہت تکلیفیں سہی ہیں، بہت زیادہ، انہوں نے لوگوں کے لیے بہت کام کیے۔ تو اب ان کے آرام میں دخل ڈالنے کے لیے یہ علاقے کے لوگوں نے بھی کہا تھا کہ ان کے آرام میں دخل ڈالنے کے لیے یہ کام ادھر نہ کرو، یہ کام مناسب نہیں ہے، لیکن یہ کام کیا گیا، لیکن یہ موٹر آج تک آن نہیں ہوئی۔ تو ویور میں اب آپ کے ساتھ آخری بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ پیر سید ہادی رہنما شمسی قادری، ان کا مزار آپ جب مسجد شہداء سے بیک سائڈ کی طرف صادق پلازا کی طرف آئیں گے تو آگے تھوڑی سی ورک شاپ بھی آتی ہیں، AFC ریسٹورنٹ بھی آتا ہے، اس کے آگے آپ تھوڑا سا آئیں گے تو آپ کو یہ مزار نظر آ جائے گا۔ ان کا نام ہے پیر سید ہادی شمسی قادری رحمۃ اللہ علیہ۔ تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے بادشاہ وقت سے ٹکر لی، کئی صوفیہ کو ان بادشاہوں نے شہید بھی کروا دیا، جن میں سیدی مولا اور سرمد شہید وغیرہ بھی موجود ہیں، جن کو نجائز شہید کیا گیا، کیونکہ اس وقت کے کچھ علماء یا مذہبی طبقات جو بادشاہ کے ساتھ ملے ہوئے تھے وہ ان کے ساتھ اٹیچ ہو گئے تھے، تو اس لیے ان کو شہید کر دیا گیا ایک چھوٹے سے انٹرویو کے ساتھ۔ اسی طرح ایک منصور حلاج بھی تھے، ان کو بھی اس وقت کے خلیفہ نے شہید کر دیا۔ تو ویور میرا آج کا یہ پراسرار کہ یہ موٹر آج تک نہیں چلی، میرا ولاگ اس کے اوپر تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ موٹر نہیں چلی، حالانکہ سرکاری سرپرستی میں یہ کام ہوا تھا۔ تو میں اپنا
ولاگ یہیں پر ختم کرتا ہوں. آپ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اس سے بھی اچھی ایسی پوسٹیں، ایسے ولاگ، اس سے بھی اچھے ایسے ولاگ آپ کو ملتے رہیں گے. یہ بھی ایک پراسرار تھی، میں نے آپ کو بتانا ضروری سمجھا. اوکے، اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیں.